अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम चाइना टुडे के साथ मैं हूं आपकी होस्ट इकरार रियाज। ये प्रोग्राम जीएनएन और चाइना मीडिया ग्रुप के ताउन से आपके लिए पेश किया जा रहा है। तो नाजरीन, प्रोग्राम में हम चीन की कामयाबियों की बात करेंगे। इस हवाले से दिलचस्प रिपोर्ट्स भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। तो आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं पहले सेगमेंट चाइना दिस वीक से। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के क़याम के 105 बरस मुकम्मल होने पर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक की सियासी शख्सियात ने सदर शी जिनपिंग की क़यादत और चीन के तरक्याती मॉडल को भरपूर अंदाज में सराहा। सदर शी जिनपिंग ने अपने खिताब में चीनी तर्ज की जदीदकारी, अवामी मरकजियत और इंसानियत के मुश्तरका मुस्तकबिल के हामिल आलमी बरादरी की तामीर के विजन को मजीद आगे बढ़ाने के अज़्म का इआदा किया। मुख्तलिफ ममालिक की सियासी शख्सियात ने इस विजन को आलमी अमन, मुश्तरका तरक्की और बैनुल अक़वामी ताउन के फ़रोग़ के लिए अहम करार दिया है। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के क़याम के 105 बरस मुकम्मल होने पर सदर शी जिनपिंग के खिताब को दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक की सियासी शख्सियात ने चीन की तरक्की, अवामी फलाह और आलमी ताउन के विजन की अक्कासी करार दिया है। लाओस के इदारा बराए खारजा अमूर के नायब डायरेक्टर जनरल आसूका रासफोन ने कहा कि सदर शी जिनपिंग की क़यादत में चीन ने आलमी सतह पर ज़्यादा फ़ाल, पुरएतमाद और ज़िम्मेदार किरदार अदा किया है। जमहूरिया कांगो की हुक्मरान जमात के मुस्तकिल सेक्रेटरी पारफे एलोकी ने कहा कि सदर शी जिनपिंग ने चीन को मजबूत क़यादत फराहम की और पेचीदा आलमी हालात में दुरुस्त सिमत में आगे बढ़ाया। स्विट्ज़रलैंड की कम्युनिस्ट पार्टी के जनरल सेक्रेटरी मासिमिलियानो आय का कहना था कि सदर शी जिनपिंग का ये मौक़िफ़ कि मुल्क अवाम हैं और अवाम ही मुल्क हैं महज एक नारा नहीं बल्कि चीन में अमली हकीकत है, जहाँ पार्टी अवाम के मफाद को अव्वलीन तरजीह देती है। नाइजीरिया की ऑल प्रोग्रेसिव कांग्रेस के कौमी यूथ लीडर ने कहा कि चीन ने अपनी कौमी ज़रूरियात के मुताबिक जदीदकारी का मुनफरिद रास्ता इख्तियार किया है, जिसका मकसद सबके लिए मुश्तरका खुशहाली को यकीनी बनाना है। जर्मनी की कम्युनिस्ट पार्टी के चेयरमैन पैट्रिक कोबेले ने कहा कि जापानी जहारियत के खिलाफ कामयाबी, अवामी जमहूरिया चीन का क़याम और मुकम्मल गुर्बत का खात्मा न सिर्फ चीन बल्कि पूरी दुनिया के लिए तारीख़ी अहमियत के हामिल कारनामे हैं। मुख्तलिफ ममालिक की सियासी शख्सियात के ये तासुरात इस बात की निशानदही करते हैं कि चीन की तरक्की, अवामी फलाह पर मबनी हुक्मरानी और जदीदकारी के तजर्बात आलमी सतह पर तवज्जो हासिल कर रहे हैं। चीन की इलेक्ट्रॉनिक मालूमाती मैन्युफैक्चरिंग सनत मुसलसल तरक्की की नई मनाजिलें तय कर रही है और रवा साल भी इस शोबे की कारकर्दगी ने आलमी तवज्जो हासिल की है। वज़ारत सनत और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के ताज़ा दादोशुमार के मुताबिक साल के पहले 5 माह के दौरान पैदावार, बरामदात, सरमायाकारी और मुनाफे समेत तमाम अहम अशारियों में नुमाया इजाफा रिकॉर्ड किया गया। माहिरीन का कहना है जदीद टेक्नोलॉजी, मुसलसल सरमायाकारी और सनती जिद्दत इस शोबे की तरक्की में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। चीन की इलेक्ट्रॉनिक मालूमाती सनत न सिर्फ तेज़ी से तरक्की कर रही है बल्कि आलमी मंडी में भी अपनी मजबूत मौजूदगी का एहसास दिला रही है। चीन की इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सनत ने रवां साल के पहले 5 माह के दौरान नुमायां तरक्की रिकॉर्ड की है। चीन की वज़ारत सनत और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मुताबिक इस अरसे में पैदावार, बरामदात, सरमायाकारी और मुनाफे समेत तमाम अहम इशारियों में वाज़ेह इजाफा देखने में आया है। जनवरी से मई तक इस शोबे की बड़ी कंपनियों की सनती पैदावार में गुज़श्ता साल के मुकाबले में 14.6% इजाफा हुआ है, जो मजमूई सनती शोबे और हाईटेक मैन्युफैक्चरिंग की शरह नमू से भी ज़्यादा है। इसी अरसे में इन कंपनियों की मजमूई आमदनी बढ़कर 7.52 खरब युआन तक पहुँच गई, जबकि मजमूई मुनाफे में 104% का नुमायां इजाफा रिकॉर्ड किया गया। पहले 5 माह के दौरान इलेक्ट्रॉनिक मसनूआत की बरामदात की मजमूई मालियत में 6.1% इजाफा हुआ, जो मजमूई सनती सरमायाकारी की शरह से नुमायां तौर पर ज़्यादा है। चीन में जदीद लॉजिस्टिक निज़ाम की तरक्की का सफ़र तेज़ी के साथ आगे बढ़ रहा है, जहां मुख्तलिफ ज़राए आमदोरफ्त को एक मरबूत निज़ाम के तहत मुंसलिक किया जा रहा है। रेल, सड़क और आबी रास्तों को एक कौमी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर यकजा करने से न सिर्फ माल बर्दारी का अमल मज़ीद मौसर हुआ है बल्कि कारोबारी सरगर्मियों को भी नई रफ्तार मिली है। चीन में रवां साल की पहली शशमाही के दौरान मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स में नुमायां पेशरफ देखने में आई है। चीन स्टेट रेलवे ग्रुप की जानिब से कायम किए गए कौमी इत्तेहाद ने रेल, आबी रास्तों और लॉजिस्टिक ऑपरेटर्स को एक ही ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मरबूत कर दिया है। इस कौमी प्लेटफॉर्म पर अब 2 लाख से ज़ायद गाड़ियाँ खिदमात अंजाम दे रही हैं, जिससे मुख्तलिफ ज़राए आमदोरफ्त के दरमियान राब्ता पहले से कहीं ज़्यादा मौसर हो गया है।
जनवरी से जून तक इस जरिए से 91,20,000 कंटेनर्स की तरसील की गई, जो गुज़श्ता साल के मुकाबले में 11% ज्यादा है। इसी अरसे में रेलवे को बुनियाद बनाकर मुकम्मल सफरी लॉजिस्टिक्स के जरिए 24 करोड़ 30 लाख टन सामान मुंतकिल किया गया, जो सालाना बुनियाद पर 87.9% का नुमाया इजाफा है। तकरीबन 5,000 ट्रक इस निज़ाम के तहत खिदमात अंजाम दे रहे हैं, जबकि 84 लॉजिस्टिक्स मंसूबे शुरू किए जा चुके हैं। मोबाइल फ़ोन के जरिए सामान की बुकिंग, निगरानी और तरसील की मुकम्मल मालूमात भी बआसानी हासिल की जा सकती हैं। मसनूई ज़हानत की दुनिया में चीन एक और अहम पेशरफ्त की जानिब गामज़न है, जहां एम्बेडेड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अमली ज़िंदगी का हिस्सा बनाया जा रहा है। जदीद तहकीक और टेक्नोलॉजी की बदौलत ऐसे ज़हीन रोबोट्स तैयार किए जा रहे हैं जो मुख्तलिफ माहौल में खुद सीखने, फैसले करने और महफूज अंदाज में काम अंजाम देने की सलाहियत रखते हैं। माहिरीन का कहना है मुस्तकबिल में यही टेक्नोलॉजी सनअत, तजारत और रोज़मर्रा ज़िंदगी में मज़ीद अहम किरदार अदा करेगी। चीन इस शोबे में तहकीक और जिद्दत के जरिए आलमी सतह पर अपनी नुमाया पोजीशन मुस्तहकम कर रहा है। मज़ीद इस रिपोर्ट में जानिए। चीन में एम्बेडेड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तेज़ी से हकीकी ज़िंदगी में जगह बना रही है। मुहक्किकीन और टेक्नोलॉजी कंपनियां ऐसे ज़हीन रोबोट्स तैयार कर रही हैं जो मुख्तलिफ माहौल में खुद सीखें, हालात के मुताबिक फ़ैसले कर सकें और महफूज अंदाज में काम अंजाम दें। बीजिंग में एक कंपनी का तैयार करदा ह्यूमनॉइड रोबोट अब एक सहूलत स्टोर चला रहा है। ये रोबोट ग्राहकों से रकम वसूल करता है और मतलूबा सामान भी खुद फराहम करता है। माहिरीन के मुताबिक असल चैलेंज ऐसा बुनियादी ज़हीन मॉडल तैयार करना है जो मुख्तलिफ जगहों और बदलते हुए माहौल में यकसा मौसर तरीके से काम कर सके। इस मकसद के लिए बीजिंग में कायम ह्यूमनॉइड रोबोट डाटा ट्रेनिंग सेंटर में रोबोट्स को बर्तन धोना, मेज साफ करना और दीगर घरेलू काम अमली तौर पर सिखाए जा रहे हैं। दूसरी जानिब हिफाजत को भी अव्वलीन तरजीह दी जा रही है। इसीलिए एक चीनी कंपनी ने रोबोटिक गाइड डॉग की तरबियत के लिए एक ऐसा वर्चुअल 3D शहर तैयार किया है जो हकीकी दुनिया की मुकम्मल अक्कासी करता है, जिससे हकीकी जिंदगी में गलतियों के इम्कानात कम हो जाते हैं। चीन में ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस टेक्नोलॉजी मुस्तकबिल की अहम सनत के तौर पर तेजी से तरक्की कर रही है और इस मैदान में हासिल होने वाली अहम कामयाबियां तिब्बी दुनिया में नई उम्मीदें पैदा कर रही हैं। इस जदीद टेक्नोलॉजी की बदौलत एसाबी बीमारियों और जिस्मानी माजूरी का शिकार मरीज दिमागी इशारों के जरिए मुख्तलिफ आलात को कंट्रोल करने के काबिल हो रहे हैं। तहकीक, तिब्बी आजमाइशों और जदीद आलात की तैयारी के जरिए चीन इस शोबे में नुमाया पेशरफ्त कर रहा है। चीन में ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस तेज़ी से तरक्की कर रही है। 15वें 5 साला मंसूबे में इसे मुस्तकबिल की अहम सनत करार दिया गया है, जबकि बीजिंग इस शोबे में तहकीक और तिब्बी इस्तेमाल का अहम मरकज़ बनता जा रहा है। इस टेक्नोलॉजी की बदौलत एसाबी नुकसान के शिकार मरीज दिमागी इशारों के ज़रिए दोबारा मुख्तलिफ काम अंजाम देने के काबिल हो रहे हैं। सूबा शांशी से ताल्लुक़ रखने वाली एक मरीज़ा के दिमाग में बेनौ-1 नामी कीनी साख्ता आला नस्ब किया गया है। तरबियत के बाद वो अब सिर्फ अपने दिमागी इशारों से कंप्यूटर की स्क्रीन पर कर्सर को हरकत दे सकती हैं, जिसे वो अपनी बहाली की जानिब एक बड़ी पेशरफ्त करार देती हैं। बीजिंग के तियानतान हस्पताल में मुल्क का पहला खुसूसी ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस वार्ड भी कायम किया गया है, जहां रीढ़ की हड्डी की शदीद चोट और दीगर एसाबी बीमारियों के मरीजों पर क्लिनिकल आजमाइशें जारी हैं। माहिरीन के मुताबिक इस टेक्नोलॉजी की 3 इकसाम पर बैक वक्त काम हो रहा है। बाज़ मफलूज मरीज दिमागी इशारों से रोबोटिक बाजू चलाकर अशिया उठाने के काबिल हुए हैं, जबकि कुछ मरीज रीढ़ की हड्डी की बरकी तहरीक और बैरूनी ढांचे की मदद से दोबारा खड़े होने और जुज़वी तौर पर चलने लगे हैं। माहिरीन के मुताबिक 2030 तक चीन में ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस की मार्केट का हजम 12 अरब युआन तक पहुंच सकता है। शंघाई में मुनक्किद होने वाले बेल्ट एंड रोड फिल्म वीक ने एक बार फिर मुख्तलिफ तहजीबों और सकाफ़तों को फिल्म के जरिए एक दूसरे के करीब लाने की कामयाब कोशिश की है। इस बैनुल-अक़वामी प्रोग्राम में मुख्तलिफ ममालिक के फिल्म साजों, फनकारों और सकाफ़ती इदारों ने शिरकत करते हुए मुश्तरका फिल्मी मनसूबा और तख्लीकी ताउन के नए इम्कानात पर तबादला ख्याल किया। मुंतज़मीन के मुताबिक इस प्लेटफॉर्म का मकसद फिल्मी सनत के जरिए सकाफ़ती रवाबित को फ़रोग़ देना, मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान बाहमी ताउन को मज़ीद मुस्तहकम बनाना है।
شنگھائی میں منعقد ہونے والے بیلٹ اینڈ روڈ فلم ویک نے ثقافتی تبادلوں اور بین الاقوامی تعاون کو نئی جہت دی ہے۔ شنگھائی انٹرنیشنل فلم فیسٹیول کے تحت ہونے والے اس پروگرام میں مختلف ممالک کی فلموں، فلم سازوں اور ثقافتی سرگرمیوں کو ایک پلیٹ فارم پر پیش کیا گیا ہے۔ 2018 سے جاری اس فلم ویک کو بیلٹ اینڈ روڈ فلم فیسٹیول الائنس کی حمایت حاصل ہے۔ اس برس 26 ممالک کی 16 منتخب فلمیں ناظرین کے لیے پیش کی گئی ہیں، جنہوں نے مختلف تہذیبوں، ثقافتوں اور معاشروں کی جھلک ایک ہی سکرین پر دکھائی ہے۔ تمام فلمیں الائنس کے شراکت داروں کی جانب سے منتخب کی گئی ہیں تاکہ مختلف ممالک کی نمائندہ کہانیاں عالمی ناظرین تک پہنچ سکیں۔ فلموں کی نمائش کے ساتھ ساتھ پہلی مرتبہ فل چین انڈسٹری ڈے کا بھی انعقاد کیا گیا ہے، جہاں مشترکہ فلمی منصوبوں، سرمایہ کاری، شراکت داری اور صنعتی تعاون پر خصوصی نشستیں منعقد ہوئیں۔ فلم ویک کے دوران بین الاقوامی مہمانوں نے شنگھائی کے ثقافتی اور تاریخی مقامات کا دورہ کیا، جبکہ شہریوں نے فلموں، موسیقی، ثقافتی بازاروں اور مختلف سرگرمیوں کے ذریعے دنیا کی متنوع ثقافتوں سے براہ راست آشنائی حاصل کی۔ یورپ میں جاری شدید گرمی کی لہر نے چینی ساختہ کولنگ مصنوعات کی مانگ میں نمایاں اضافہ کیا ہے، خاص طور پر پورٹیبل ایئر کنڈیشنرز، کم توانائی استعمال کرنے والے برقی پنکھے اور جدید کولنگ آلات یورپی صارفین کی پہلی ترجیح بنتے جا رہے ہیں۔ مختلف ممالک کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے جدید اور آسان استعمال کے حامل مصنوعات چین متعارف کروا رہا ہے۔ یورپ میں جاری شدید گرمی کی لہر کے باعث چینی ساختہ کولنگ مصنوعات کی طلب میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ پرانے طرز کی عمارتوں، مہنگی تنصیب اور محدود سہولیات کے باعث یورپ میں گھریلو ایئر کنڈیشنز کا استعمال نسبتاً کم ہے، جس نے جدید اور آسان متبادل مصنوعات کی ضرورت بڑھا دی ہے۔ چین کے صوبے گوانگڈونگ میں فیکٹریاں اس وقت یورپی مارکیٹ کے لیے ایسے پورٹیبل سپلٹ ایئر کنڈیشنز تیار کر رہی ہیں جنہیں پیشہ ورانہ تنصیب کے بغیر آسانی سے استعمال کیا جاتا ہے۔ گزشتہ سال ان ایئر کنڈیشنز کے تقریباً 80,000 یونٹس فروخت ہوئے تھے، جبکہ اس سال اب تک تقسیم کاروں کو 2 لاکھ یونٹس فراہم کیے جا چکے ہیں۔ رواں سال کے پہلے 5 ماہ میں فوشان سے ایئر کنڈیشنز کی برآمدات 4.97 ارب یوان تک پہنچ گئی، جن میں 86 کروڑ یوان مالیت کی مصنوعات یورپی یونین کو بھیجی گئی ہیں۔ ادھر صوبہ زیجیانگ میں بھی پورٹیبل ایئر کنڈیشنز کی پیداوار پوری رفتار سے جاری ہے۔ یورپی صارفین کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے چینی کمپنیوں نے پانی کے چھڑکاؤ کے ساتھ ٹھنڈک فراہم کرنے والے پنکھے اور دوہری سمت میں ہوا دینے والے برقی پنکھے بھی متعارف کرائے ہیں، جن کی فروخت میں سالانہ بنیاد پر 15% سے زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ فیفا ورلڈ کپ 2026 کے سلسلے خیز مقابلے صرف سٹیڈیمز تک محدود نہیں رہے، بلکہ چین بھر کے سینما گھروں میں بھی فٹ بال کا جوش و خروش عروج پر ہے۔ بڑی اسکرین پر میچز دیکھنے کے لیے ہزاروں شائقین سینما گھروں کا رخ کر رہے ہیں، جہاں کھیل کے ساتھ ساتھ ثقافتی اور تفریحی سرگرمیوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ مختلف شہروں میں خصوصاً پیکیج اور رعایتی سہولیات نے شائقین کی دلچسپی میں مزید اضافہ کیا ہے۔ یہ منفرد اقدام کھیل، تفریح اور مقامی معیشت کو یکجا کرنے کی ایک کامیاب مثال بن کر سامنے آیا ہے۔ فیفا ورلڈ کپ 2026 کے دلچسپ مقابلوں کے ساتھ چین بھر کے سینما گھر فٹ بال شائقین کے لیے نئی تفریح گاہ بن گئے ہیں، جہاں ہزاروں مداح بڑی اسکرین پر میچز سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ بیجنگ کے ایک سینما میں تقریباً 400 نشستیں شائقین سے بھر گئیں۔ جیسے ہی میچ شروع ہوا، پورا حال جوش و خروش سے گونج اٹھا۔ ادھر چنگتو میں ورلڈ کپ کا جوش مقامی ثقافت کے رنگوں سے بھی ہم آہنگ نظر آیا۔ شائقین نے ڈھول کی تھاپ پر نعرے لگائے، اجتماعی گیت گائے، جبکہ سیچوان اوپرا کے مشہور فیس چینجنگ فنکار نے اپنی شاندار پرفارمنس سے ماحول کو مزید یادگار بنا دیا۔ مشرقی چین کے شہر فوجو میں سینما گھروں نے ورلڈ کپ کے خصوصی پیکیجز، منفرد مشروبات اور سیاحتی و خریداری رعایتوں کے ذریعے شائقین کو اپنی جانب متوجہ کیا، جس سے مقامی کاروباری سرگرمیوں کو بھی فروغ ملا۔ جدید سینما سہولیات اور مستحکم نشریاتی نظام نے دور دراز علاقے کے مداحوں کو بھی عالمی کھیلوں کے اس عظیم میلے سے جوڑ دیا ہے۔ چین نے غیر ملکی سیاحوں کے لیے ڈپارچر ٹیکس ریفنڈ کے نظام کو مزید آسان اور تیز اور جدید بنایا ہے، تاکہ خریداری کا تجربہ پہلے سے زیادہ سہل اور مؤثر بنا جا سکے۔ نئی پالیسی کے تحت ڈیجیٹل تصدیق، اسمارٹ سیلف سروس مشینوں اور آسان جانچ کے نظام نے ریفنڈ حاصل کرنے کا وقت نمایاں طور پر کم کر دیا۔ ان اصلاحات سے نہ صرف سیاحوں کو سہولت ملے گی، بلکہ ملکی کھپت، سیاحت اور اقتصادی سرگرمیوں کو فروغ حاصل ہوگا۔ چین نے 1 جولائی سے اپنی ڈپارچر ٹیکس ریفنڈ پالیسی کو مزید بہتر بنا دیا ہے، جس کے بعد غیر ملکی سیاح اب زیادہ آسانی، کم وقت اور مکمل ڈیجیٹل طریقے سے ٹیکس ریفنڈ حاصل کر سکتے ہیں۔
نئی پالیسی کے تحت اگر کسی سیاح کی خریداری 10,000 یوان سے کم ہو تو ہر درخواست کی لازمی جانچ کی بجائے اب صرف رینڈم چیکنگ کی جائے گی۔ اگر درخواست جانچ کے لیے منتخب نہ ہو تو سیاح چند ہی منٹ میں اپنا ریفنڈ حاصل کر سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کاغذی کارروائی کی جگہ آن لائن تصدیق کا نظام متعارف کرا دیا گیا ہے، جس سے انتظار کا وقت نمایاں طور پر کم ہو گیا ہے۔ شنگھائی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر نئی سمارٹ سیلف سروس مشینوں کے ذریعے کسٹمز کی تصدیق پہلے کے مقابلے میں 1.5 گنا زیادہ تیز ہو گئی ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ نئی اصلاحات نہ صرف غیر ملکی سیاحوں کی خریداری کے تجربے کو بہتر بنائیں گی بلکہ چین میں آنے والے سیاحوں کے اخراجات میں اضافے کے ذریعے ملکی معیشت اور کھپت کو بھی مزید فروغ دیں گی۔ چین کے مختلف علاقوں میں شدید بارشوں اور طوفانی موسم کے باعث سیلاب کے خطرات میں اضافہ ہوا ہے کہ جس کے پیش نظر متعلقہ اداروں نے امدادی اور حفاظتی اقدامات مزید تیز کر دیے۔ متاثرہ علاقوں میں اضافی ورکنگ ٹیمیں روانہ کی جا رہی ہیں جبکہ مقامی انتظامیہ کو ممکنہ خطرات کی بروقت نشاندہی، دریاؤں کی مسلسل نگرانی اور ابتدائی وارننگ سسٹم کو مؤثر بنانے کی ہدایات دی جا رہی ہیں۔ چین میں شدید بارشوں اور طوفانی موسم کے باعث کئی علاقوں میں سیلاب کا خطرہ بڑھ گیا ہے۔ صورتحال سے نمٹنے کے لیے چینی حکومت نے امدادی کارروائیاں مزید تیز کرتے ہوئے اضافی ٹیمیں متاثرہ علاقوں میں روانہ کر دی ہیں۔ چین کی وزارت ہنگامی انتظام نے جنوبی چین کے گوانگشی زوانگ خود اختیار علاقے اور شمالی مشرقی صوبہ لیاوننگ میں سیلاب سے نمٹنے اور امدادی سرگرمیوں میں معاونت کے لیے مزید 2 ورکنگ ٹیمیں روانہ کر دی ہیں۔ وزارت نے متعلقہ اداروں کے ساتھ مشترکہ اجلاس میں سیلاب اور طوفانی صورتحال کا جائزہ لیا اور آئندہ اقدامات پر بھی غور کیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جنوبی چین اور دریائے یانگزے کے درمیانی اور زیریں علاقوں میں مزید بارشوں کا امکان ہے، جس سے دریاؤں میں طغیانی، پہاڑی ندی نالوں میں سیلاب، لینڈ سلائیڈنگ اور شہری علاقوں میں پانی جمع ہونے کے خطرات بڑھ گئے ہیں۔ دوسری جانب شمالی چین کے مختلف علاقوں میں بھی بارشوں کی شدت میں اضافے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ چینی حکام نے مقامی انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ ممکنہ خطرات کی بروقت نشاندہی کی جائے، چھوٹے اور درمیانے درجے کے دریاؤں کی مسلسل نگرانی رکھی جائے، ابتدائی وارننگ سسٹم مؤثر بنایا جائے اور ہنگامی نکاسی آب کے انتظامات مزید مضبوط کیے جائیں۔ چائنیز مین لینڈ اور تائیوان کے درمیان عوامی روابط اور سفری سہولیات میں ایک اور اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ مختلف شہروں کے درمیان براہ راست پروازوں کی بحالی سے نہ صرف سفر کا دورانیہ نمایاں طور پر کم ہوا بلکہ سیاحت، تجارتی روابط اور عوامی تبادلوں کو بھی نئی تقویت ملنے کی توقع ظاہر کی جا رہی ہے۔ حکام کے مطابق آئندہ دنوں میں مزید فضائی رابطے بحال کیے جائیں گے تاکہ دونوں جانب کے مسافروں کو بہتر سفری سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ چائنیز مین لینڈ اور چائنا کے جزیرے تائیوان کے درمیان عوامی روابط میں ایک اور مثبت پیش رفت سامنے آئی ہے۔ جزیرہ تائیوان کے شہر کاؤشونگ اور چین کے صوبہ زیجیانگ کے شہر ننگبو کے درمیان براہ راست پروازیں دوبارہ شروع کر دی گئی ہیں۔ یہ پروازیں ہر ہفتے میں 2 بار منگل اور ہفتے کے روز چلیں گی۔ اس سے قبل مسافروں کو دوسرے شہروں کے ذریعے سفر کرنا پڑتا تھا۔ اب براہ راست پرواز کے ذریعے یہی سفر تقریباً 2 گھنٹے میں مکمل ہو سکے گا، جس سے مسافروں کو نمایاں سہولت ملے گی۔ 1 جولائی کو چائنا ایسٹرن ایئر لائنز نے تائیچونگ اور چنگڈو کے درمیان براہ راست پروازیں دوبارہ شروع کی ہیں، جبکہ شینڈونگ ایئر لائنز بھی 23 جولائی سے تائیچونگ اور چنگڈاؤ کے درمیان پروازیں بحال کرنے جا رہی ہے۔ براہ راست پروازوں کی بحالی کے بعد تائیچونگ سے سیچوان کے سیاحتی پیکیجز کی بکنگ کئی ماہ پہلے تک ہو چکی ہے۔ چین کے خود اختیار علاقے شی جانگ میں بورڈنگ اسکول دور دراز اور پہاڑی علاقوں میں رہنے والے بچوں کے لیے معیاری تعلیم تک رسائی کا مؤثر ذریعہ بن چکے ہیں۔ حکومت کی جانب سے طلباء کو مفت تعلیم، رہائش اور خوراک کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے، جبکہ اساتذہ نہ صرف تدریسی فرائض سر انجام دیتے ہیں بلکہ بچوں کی صحت، رہنمائی اور روزمرہ ضروریات کا بھرپور خیال رکھتے ہیں۔ چین کے شیزانگ خود اختیار علاقے میں بورڈنگ اسکول دور دراز علاقوں کے بچوں کے لیے تعلیم کا مؤثر ذریعہ بن چکے ہیں۔ دارالحکومت لہاسا سے شمال مشرق میں واقع قصبہ تقریباً 4200 میٹر کی بلندی پر آباد ہے، جہاں ایک مرکزی پرائمری بورڈنگ اسکول 1000 سے زائد طلبہ کو تعلیم فراہم کر رہا ہے۔ اسی اسکول کی سینئر معلمہ گزشتہ 33 برس سے تدریسی خدمات انجام دے رہی ہیں اور انہیں حال ہی میں چین کے قومی مثالی استاد کے اعزاز سے نوازا گیا ہے۔ بورڈنگ اسکول نہ صرف طلبہ کو محفوظ ماحول فراہم
فراہم کرتے ہیں بلکہ والدین کو بھی روزانہ کے طویل سفر سے نجات دلاتے ہیں۔ یہاں اساتذہ کا کردار صرف پڑھانے تک محدود نہیں، وہ بچوں کی خوراک، صحت، رہائش اور روزمرہ ضروریات کا بھی خیال رکھتے ہیں۔ شام کے وقت ہاسٹل کا معائنہ، بیمار بچوں کی دیکھ بھال اور کم عمر طلبہ کی رہنمائی بھی ان کی ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ چین کے سنکیانگ بغیر خود اختیار علاقے میں فلکیاتی سیاحت تیزی سے فروغ پا رہی ہے، جہاں صاف آسمان، کم روشنی کی آلودگی اور سال بھر میں بڑی تعداد میں روشن راتیں سیاحوں کو اپنی جانب متوجہ کر رہی ہیں۔ مقامی حکومت نے جدید سہولیات، دوربینوں اور خصوصی فلکیاتی پروگرامز کے ذریعے اس شعبے کو مزید وسعت دی ہے۔ ماہرین کے مطابق فلکیاتی سیاحت نہ صرف مقامی معیشت کو مضبوط بنا رہی ہے بلکہ نوجوان نسل میں سائنس اور فلکیات سے دلچسپی میں اضافہ کر رہی ہے۔ چین کے سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے کے پریفیکچر میں ہر سال 240 سے زائد راتیں بالکل صاف ہوتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہ علاقہ اب فلکیات کے شوقین افراد اور سیاحوں کی پسندیدہ منزل بنتا جا رہا ہے۔ مقامی حکومت نے سیاحتی سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے سٹاری اسکائی ڈرائیونگ کوریڈور بھی قائم کیا ہے، جہاں راستے میں مخصوص مقامات پر رک کر رات کے آسمان کا دلکش نظارہ کیا جا سکتا ہے۔ گرمیوں میں یہاں آنے والے سیاح خاص طور پر سمر ٹرائی اینگل کا مشاہدہ کرتے ہیں، جو آسمان کے 3 روشن ستاروں پر مشتمل ایک نمایاں فلکیاتی تشکیل ہے۔ جون کے بعد سے علاقے کے کیمپ سائٹس تقریباً مکمل طور پر بھر چکے ہیں، جبکہ بعض مقامات پر بکنگ کی شرح 90% تک پہنچ گئی ہے۔ یہاں جدید دوربینیں، ماہرین فلکیات کی رہنمائی اور خاندانوں اور طلبہ کے لیے خصوصی تعلیمی پروگرام بھی فراہم کیے جا رہے ہیں۔ امریکہ کی مختلف جامعات سے تعلق رکھنے والے طلباء نے نوجوانوں کے تبادلے پروگرام کے تحت چین کے شہر شنگ ڈاؤ کا دورہ کیا، جہاں انہیں چینی ثقافت، روایات اور مقامی طرز زندگی کو قریب سے جاننے کا موقع ملا۔ پروگرام کے دوران طلباء نے سیچوان اور پیرا، چائے کی ثقافت، کنگ فو اور مقامی خاندانوں سے ملاقاتوں کے ذریعے چین کے سماجی اور ثقافتی تنوع کا عملی تجربہ حاصل کیا۔ دورے نے دونوں ممالک کے عوام کے درمیان باہمی اعتماد اور دوستی کو مزید مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ امریکہ کی مختلف جامعات سے تعلق رکھنے والے 77 طلباء نے چین کے شہر چنگدو میں نوجوانوں کے تبادلہ پروگرام کے دوران چینی ثقافت کو قریب سے جاننے کا منفرد تجربہ حاصل کیا۔ اس پروگرام میں طلباء نے نہ صرف شہر کی سیر کی بلکہ سیچوان اوپرا، چائے خانوں، کنگ فو اور مقامی طرز زندگی سے بھی عملی طور پر آشنائی حاصل کی۔ طلباء نے مقامی پارک میں چائے پی، کنگ فو کی بنیادی تربیت حاصل کی اور چینی بچوں اور ان کے خاندانوں سے ملاقات بھی کی۔ امریکی طلباء کے مطابق وہ چین سے صرف خوبصورت مقامات کی یادیں ہی نہیں بلکہ یہاں کے لوگوں کی محبت، روایات اور ثقافتی تجربات بھی اپنے ساتھ لے کر جا رہے ہیں۔ چین نے عالمی صحت کے شعبے میں اپنی ذمہ داریوں کو جاری رکھتے ہوئے افریقی ملک جمہوریہ کانگو میں ایبولا وائرس سے نمٹنے کے لیے طبی ماہرین کی دوسری ٹیم روانہ کی ہے۔ اس ٹیم میں وبا شناسی، طبی علاج اور صحت کے قرنطینہ کے ماہرین شامل ہیں، جو مقامی حکام اور بین الاقوامی اداروں کے ساتھ مل کر وبا پر قابو پانے، طبی رہنمائی فراہم کرنے اور انسدادی اقدامات کو مزید مؤثر بنانے کے لیے خدمات سر انجام دیں گے۔ چینی وزارت خارجہ نے کہا کہ افریقی ممالک کے ساتھ صحت کے شعبے میں تعاون آئندہ بھی اسی جذبے کے ساتھ جاری رکھا جائے گا۔ چین نے ایک بار پھر عالمی صحت کے شعبے میں اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے افریقی ملک جمہوریہ کانگو میں ایبولا وائرس سے نمٹنے کے لیے طبی ماہرین کی دوسری ٹیم روانہ کر دی ہے۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان گوجیا خون کے مطابق پہلی ٹیم نے مقامی حکام کو وبا پر قابو پانے، طبی رہنمائی فراہم کرنے اور انسدادی اقدامات میں اہم تعاون دیا، جسے مقامی حکومت اور بین الاقوامی اداروں نے سراہا۔ اب روانہ ہونے والی دوسری ٹیم میں وبا شناسی، طبی علاج اور صحت کے قرنطینہ کے ماہرین شامل ہیں، جو پہلی ٹیم کے تجربات کی بنیاد پر کانگو کی ضروریات کے مطابق اپنی خدمات انجام دیں گے۔ چینی ماہرین مقامی اداروں اور بین الاقوامی تنظیموں کے ساتھ مل کر وبا پر قابو پانے، سائنسی تعاون بڑھانے اور بیماری کی روک تھام کے اقدامات کو مزید مؤثر بنانے پر کام کریں گے۔ چینی وزارت خارجہ کے مطابق جب تک ایبولا کا خطرہ برقرار ہے، چین اپنی استطاعت کے مطابق افریقی ممالک کی مدد جاری رکھے گا تاکہ اس وبا پر جلد از جلد قابو پایا جا سکے۔ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، دیکھتے رہیے GNN، کیونکہ GNN جانتا ہے۔ ویلکم بیک ناظرین، اب باری ہے سیگمنٹ چائنا رپورٹ کی۔
तवज्जो फरमाएं, वायरस की फौज हमले की मंसूबाबंदी कर रही है। चाइना टुडे की लाइफ इंसाइक्लोपीडिया सीरीज में आज बात करेंगे कि वायरस किस तरह हमला करते हैं और इनसे बचाव कैसे मुमकिन है। जानिए चाइना रिपोर्ट में। तवज्जो फरमाएं, वायरस की फौज हमले की मंसूबाबंदी कर रही है। वह हर जगह पोशीदा और गैर महसूस तरीके से मौजूद है। ये फौज हमारे जिस्म पर किस तरह हमला करती है और हम वहीं कैसे शिकस्त दे सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज उस्तान इफ़त इस फौज के हमलों से बचाव के राजों से पर्दा उठा रही है। वायरस हर शक्ल और साइज में होते हैं। कुछ छोटी बॉल की तरह नजर आते हैं, कुछ छोटी छतरी की तरह, और कुछ ऐसे लगते हैं जैसे दाज पहने हों। ये इंतहाई छोटे होते हैं और इनका जिस्म मुकम्मल नहीं होता, जिसकी वजह से वहीं जिंदा रहने और दोबारा पैदा होने के लिए इंसानी या हवानी खलियों में दाखिल होना पड़ता है। एक बार जब कोई वायरस हमारे खलियों में दाखिल होता है तो ये तेजी से नकलो हरकत करता है, जिससे हमारे जिस्म के खलियात असर अंदाज होते हैं और हमें बुखार और खांसी का सामना करना पड़ता है। ये वायरस बहुत होशियार है। जब हम छींकते या खांसते हैं तो इस सूरत में मुंह से निकलने वाले छींटे दूसरों में फैल सकते हैं। अगर आप वायरस से आलूदा हाथों से अपने मुंह या आंखों को छूते हैं तो वो इस सूरत में भी आपके जिस्म में दाखिल हो सकता है। आलूदा खानों, मेज और दीगर अशिया को छूने से भी इन्फेक्शन हो सकता है। लेकिन फिक्र मत करें, वायरस से लड़ने के लिए हमारे पास 3 ताकतवर हथियार हैं। सबसे पहले छींकते या खांसते वक्त टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करें और मास्क पहना हो तो वो और अच्छा है, या अपने मुंह को अपनी कहनी से ढांपे ताकि वायरस को फैलने से रोका जा सके। दूसरा, बीमार अफराद से फासला रखें और हुजूम और गरीबी राब्ते से परहेज करें। तीसरा, खाने से पहले वॉशरूम के इस्तेमाल के बाद और अवामी अशिया को छूने के बाद अपने हाथों को 30 सेकंड तक धोएं या वहीं सैनिटाइज करें, क्योंकि वायरस साफ हाथों से सबसे ज्यादा डरते हैं। याद रखें, अगर ये वायरस चालाक है, लेकिन जब तक हम मास्क पहनते हैं, अपने हाथ बार बार धोते हैं और सामाजिक दूरी बरकरार रखते हैं तो हम इनका शिकार होने से बच सकते हैं और अपनी सेहत की हिफाजत कर सकते हैं। और अब जरा तसव्वुर करें कि दुनिया के तमाम खुर्दबीनी जानदार अगर गायब हो जाएं तो क्या होगा। क्या जमीन कचरे का ढेर भी बन सकती है। लाइफ इंसाइक्लोपीडिया सीरीज में हम मजीद बात करेंगे कुदरत के सुपर सफाई कारकुन खुर्दबीन जानदारों की। चाइना टुडे की इस रिपोर्ट। प्यारे बच्चों, जरा तसव्वुर करें, अगर दुनिया के तमाम खुर्दबीनी जानदार अचानक गायब हो जाएं तो क्या होगा। शायद आप कहें, वाह, फिर तो हम बीमार नहीं होंगे। लेकिन हकीकत ये है कि अगर खुर्दबीनी जानदार न रहे तो जमीन एक बड़ा गजरे का ढेर बन सकती है। अस्सलाम वालेकुम। उस्तान इफ़त की क्लास में खुशामदीद। आज हम फितरत के सुपर सफाई कारकुनों के बारे में जानेंगे। क्या आपने कभी सोचा कि जंगल में हर साल इतने ज्यादा पत्ते गिरते हैं, कीड़े मकोड़े और छोटे जानवर मर जाते हैं, फिर भी जंगल गजरे से क्यों नहीं भर जाता। इसका सारा क्रेडिट खुर्दबीनी जानदारों को जाता है। मदी में बेशुमार बैक्टीरिया, फंगस और दीगर खुर्दबीनी जानदार रहते हैं। ये माहौलियाती निज़ाम के तहलीलकार होते हैं।
یہ محنتی صفائی کارکنوں کی طرح گرے ہوئے بتوں، سوکھی بہنیوں اور جانوروں کی باقیات کو آہستہ آہستہ دوڑ کر دوبارہ مٹی کا حصہ بنا دیتے ہیں. یوں غذائی اجزاء دوبارہ زمین میں شامل ہو جاتے ہیں اور گرے سار درخت اور پودے وہیں جذب کر کے زیادہ سرسبز اور دوانا ہو جاتے ہیں. وائرس بعض اوقات ہمیں بیمار کرتے ہیں، مگر فطرت میں ان کا بھی خاص کردار ہے. مثال کے طور پر وہ بیکٹیریا کی تعداد کو قابو میں رکھتے ہیں اور معدن کو جگر کو متوازن بناتے ہیں. یوں وہ ماحولیاتی نظام کے نظر نہ آنے والے منتظمین ہیں. یہ حورت بینی جاندار بظاہر بہت چھوٹے ہوتے ہیں، مگر زمین میں زندگی کے مسلسل جگر میں ان کا کردار بے حد اہم ہے. یہ ہمارے سیارے کی حفاظت میں ایک عظیم طاقت رکھتے ہیں. پروگرام چائنا ٹوڈے میں اب چلتے ہیں سیگمنٹ نیو ویژن کی جانب. درسی کتب سے آگے، ایسی جگہ جہاں ہر طرف سائنس ہی سائنس ہے. اس جگہ میں ایسی کیا سائنس ہے کہ ہر بچہ اور بڑا یہاں آ کر محظوظ ہو رہا ہے. تو کیجئے جوائے آف سائنس کی سیر نیو ویژن کی اس رپورٹ میں. میں ایک ایسی جگہ پر موجود ہوں جس کے چاروں طرف سائنس ہی سائنس ہے. یہاں پر آخر ایسی کون سی سائنس ہے جو ہر چھوٹا اور بڑا یہاں پر آ کے محظوظ ہو رہا ہے؟ تو چلیے میرے ساتھ. لاہور میں واقع جوائے آف سائنس ایک ایسی جگہ ہے جہاں سائنس خصوصاً فزکس اور اس کے اصولوں کو سمجھنے کے لیے عملی انداز اپنایا گیا ہے. سمجھیں، جانیں اور سیکھیں. ان سے ملیے، یہ ہے آئزیک نیوٹن اور یہ ہمیں اپنے 3 لاز کے بارے میں بتائیں گے. خاص بات یہ ہے سائنٹسٹ کی کہ یہ ہمیں اردو میں بتائیں گے. مجھے جدید طبیعیات کا وقت نہیں کہا جاتا. میں نے کائنات کو سمجھنے کا طریقہ بدل دیا. میں نے کشش شکل کے قوانین دریافت کیے اور کیلکولس بھی ایجاد کیا. نیوٹن سے تو ہم نے مل لیا، آگے بڑھیں گے اور یہاں پر ینگ سائنٹسٹ موجود ہیں، ان سے بھی جانتے ہیں کہ یہ سب کیا ہے. حسنہ ذرا ہمیں بتائیے گا کہ یہ سب کیا ہے یہاں پر. سو دس از پلازما گلوبل. یہاں پہ آپ نے جیسے اب پہلے پڑھ لیا سالڈ لکوڈ گیس 3 اسٹیٹس پڑھ لی، لیکن آپ لوگوں نے 4th اسٹیٹ جو کہ آج کل نیولی ڈسکور ہوئی ہے اس کے بارے میں آپ کو نہیں پتا. تو آج ہم اس کے بارے میں آپ کو گائیڈ کرتے ہیں اور دکھاتے بھی ہیں. This is plasma. Yes, this is plasma. اور ہمیں یہ آرٹیفیشیل پلازما نظر آ رہا ہے بیکاز جو ریئل پلازما ہے اس کی ایگزسٹنس ارتھ پہ کم اور اسپیس پہ زیادہ. تو بچوں آج آپ کو پتہ لگا وہ کارٹون میں جو آنٹی دکھاتی ہے نا ایک میجیکل بال، وہ میجیکل بال نہیں، وہ سائنٹیفک بال ہوتا ہے. بالکل. یہاں سے ہم اس کو ٹچ کریں گے، اسٹارٹ کریں گے اور یہاں سے جو میجک ہے وہ ہم اپنی انگلیوں کے ساتھ جو ہے وہ یہاں پہ میجک کر سکتے ہیں. Now you can say boom track boom track. Look up. Yeah. And look down. Look backward.
Oh, okay, fine. It's okay. Okay. It was so fun. I experienced so many things and got so much information. There were so many facts which I got to know. मैग्नेटिज्म के ऊपर वर्क कर रही है, ठीक है। एक और आपको मैजिक दिखाती हूँ यहाँ पे कि आपकी साउंड इलेक्ट्रिसिटी में कैसे There are so many magics here, right? Okay. Because the name of this section is Magic of Sound. You have to press switch button. Can you please say something in this mic? Yeah. Hello. Look, Okay. this is how अभी your मैंने sound सिर्फ एक वर्ड बोला है और Exactly. मैग्नेटिज्म जो है वो जाग गई है। बिकॉज आपकी साउंड कन्वर्ट हुई है इलेक्ट्रिसिटी में। ओके। यस। सो कौन सा लेवल? डिफिकल्टी, जनरली एंड सिंपल। थोड़ा सा ट्रिकी करते हैं, डिफिकल्टी पे जाते हैं। डिफिकल्टी। आर यू रेडी? यस। 1 2 3 गो। फोकस। I am focused. लगता है आपके रिफ्लेक्सेस काफी वीक है। Oh my God. ये है हमारी ओबीडिएंट बॉर्न जो बर्नौली प्रिंसिपल को फॉलो करेगी। लेट्स सी। अब यहाँ पे हो क्या रहा है कि इस ट्यूब के अंदर एयर फ्लो बहुत हाई है। आपके जो प्लेन्स उड़ रहे होते हैं वो इसी प्रिंसिपल पे उड़ रहे होते अच्छा, वो भी बर्नौली प्रिंसिपल के ऊपर उड़ रहे होते हैं। ओके, दिस इज एयरप्लेन सिमुलेटर। इसमें आपको बताया जाता है कि सिमुलेशन बेसिकली क्या है, एयरप्लेन को कैसे आप राइड करा सकते हैं, इसमें कौन कौन से फंक्शंस होते हैं। द फर्स्ट वन इज टेक ऑफ, लैंडिंग एंड डिस्कवरी फ्लाइट। डिस्कवरी फ्लाइट में कोई टेक ऑफ लैंडिंग नहीं है, उसमें सिर्फ आपने घूमना है, बट टेक ऑफ और लैंडिंग में वो चैलेंजेस है। ठीक है। मुझे लगता है ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, सबसे स्पेशली जो सेंसरी डेवलपमेंट होती है बच्चों के लिए उसके हिसाब से ये बहुत अच्छा है। ओवर स्टिमुलेटिंग नहीं है। दूसरा ये कि बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो बच्चे शायद सिर्फ जब बड़े होते हैं तो तब प्रैक्टिकल लाइफ में सीख सकते हैं, बट यहाँ पे आके हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस होता है, उनका दिमाग खुलता है, ब्रेन डेवलपमेंट के लिए बहुत अच्छा है। तो आई थिंक जो उन्होंने सारे एरियाज़ को कवर किया, साइंस, नेचर, कंस्ट्रक्शन, इट्स अ ग्रेट इनिशिएटिव और इस तरह की और जगह भी होनी चाहिए। बट ये जो है बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, मेरा सेकंड टाइम है यहाँ पे विद माय चाइल्ड। यहाँ साइंस को बहुत दिलचस्प अंदाज में बच्चों के लिए पेश किया गया है, जिसकी कुछ झलकियाँ तो आपने देख ली, लेकिन अभी हमारा तजस्सुस और तफरीक खत्म नहीं हुई। अभी बहुत कुछ है जो हमें एक्सप्लोर करना है। यहाँ पे आप लोगों को सारी लिविंग थिंग्स के बारे में बताया जाएगा। लिविंग थिंग्स मीन वो एनिमल से रिलेटेड है, वो प्लांट से रिलेटेड है, वो इंसेक्ट से रिलेटेड है। मतलब आपको मिनिएचर्स दिखाएंगे हम लोग यहाँ पे। तो चलें फिर देर किस बात की, दिखा दें। ओके, ये टॉकिंग ट्री है जो बेसिकली आपको मदर नेचर में वेलकम कर रहे हैं। अच्छा ठीक है, मुझे वेलकम कर रही है। इनके जब आप बटन प्रेस करेंगे तो आपको इनकी साउंड सुनाई देंगी जिसकी तरफ लाइट स्पॉट करेंगे। 7 स्पीशीज ऑफ बटरफ्लाई नज़र आ रही हैं, ये सब के सब पाकिस्तान में एग्जिस्ट कर रही हैं। यहाँ पे बायो बबल में 4 टाइप की अकॉर्डिंग टू प्लांट्स, लेकिन अकॉर्डिंग टू एनिमल्स देयर आर 2 टाइप ऑफ फिशेज। पाकिस्तान में पाई जाने वाली मुख्तलिफ मादियात और इनकी कानों के नमूने भी यहाँ तश्कील दिए गए हैं, जिससे विजिटर्स बहुत आसानी से जान और समझ सकते हैं। आते हुए वो तने देखे दरख्तों के, ठीक है, उनके ऊपर रिंग्स थे, एक ब्लैक और एक लाइट कलर। आपको पता है उनका डार्क और लाइट कलर का जो 2 रिंग है वो मिलके 1 ईयर कंप्लीट करते हैं प्लांट्स का। यस, वो 1 ईयर कंप्लीट कर रहे होते हैं, ठीक है। और हम उन रिंग्स को मेजर करके हम लोग उनकी एज का अंदाज़ा लगा सकते हैं। दिस इज कॉस्मोस एंड टेक्नोलॉजी सेक्शन। ये सारा यस, यहाँ पे आपको सारे कॉन्सेप्ट मिलेंगे स्पेस से रिलेटेड। लाइक उसमें आपका स्टेम भी आ जाता है। स्टेम मतलब सारा फिजिक्स एंड बायो एंड मैथ से रिलेटेड।
آپ نے زیرو گریوٹی رائڈ تو دیکھی ہو؟ دیکھیے کبھی فیل نہیں کی. چلو زیرو گریوٹی یہاں پہ آپ کو فیل ہو. ٹھیک ہے. بیکاز یہاں پہ ہم لوگ زیرو گریوٹی کریٹ کرتے ہیں فیوگل فورسز کی وجہ سے. سب سے زیادہ ضروری جو چیز تھی اس چیپٹر کو بنانے کے لیے ہمارے لیے امیوزمنٹ کو اور ایجوکیشن کو ایک مکس املگم میں ایک ہی بال میں مکس کرنا تھا تاکہ ہم اس کو ایوالو کر سکیں. مزید ایوالو کر رہے ہیں آہستہ آہستہ. ہم لوگ جوائے آف سائنس کا پارٹ 2 بھی کر رہے ہیں راولپنڈی کے اندر انشاءاللہ. بہت جلد وہ آ رہا ہے 2026 کے. یہ روبوٹس انسپائر ہیں چین کی روبوٹ انڈسٹری سے جو دنیا میں روبوٹکس کے شعبے میں اعلیٰ مقام رکھتا ہے. چین میں ہر گزرتے دن کے ساتھ اس شعبے میں ترقی ہو رہی ہے اور دنیا اس سے استفادہ کر رہی ہے. بچے جو سائنس سے دور ہو گئے وہ آہستہ آہستہ سائنس کے چیپٹرز کو دوبارہ سے ایک تو سمجھ میں بھی آئے ہیں بچوں کے. جو وہ بکس میں پڑھتے ہیں وہ تمام پریکٹیکل چیزیں بیسیکلی ہمارے پاس کیمبرج کا ہے. کیمبرج کے علاوہ PYP سسٹم آ رہا ہے آگے. تو ہم اسی لحاظ پہ اپنے تمام ایگزیبٹس کو ارینج بھی اسی طریقے سے کر رہے ہیں. میرے لیے تو یہ بہت ہی یونیک اور لرننگ ایکسپیرینس تھا اور سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ پاکستان میں بھی اس طرح کی یونیک اور لرننگ ایکسپیرینس والی چیزیں اجاگر ہو رہی ہیں. ہم آپ کے لیے آگے بھی اسی طرح کی یونیک چیزیں لے کر آئیں گے. تب تک ہمارے ساتھ رہیے گا. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. دیکھتے رہیے CNN. ویلکم بیک ناظرین اور اب چلتے ہیں آج کے آخری سیگمنٹ چائنا ٹریول کی جانب. 2000 سال پرانی آسمانی گھوڑوں کی سرزمین راوشو کاؤنٹی میں موجود گھوڑوں کی اس نایاب نسل جسے زمین پر کس مشن پر بھیجا گیا، جانیے چائنا ٹریول کی اس رپورٹ میں. کیا آپ نے تین ماہ نامی گھوڑے کے بارے میں سنا ہے اور کیا آپ جانتے ہیں کہ کس قسم کے گھوڑے کو تین ماہ کہا جاتا ہے؟ 2000 سال سے بھی پہلے چنگ چین کو مغربی علاقوں میں ایک مشن پر بھیجا گیا تھا. تو ہان شاہی خاندان کے شہنشاہ ہو نے اسے تین ماہ یعنی آسمانی گھوڑے کا نام دیا اور آج اسی تین ماہ کی نسل چاؤسو کاؤنٹی میں موجود ہے. آئیے میرے ساتھ دیکھیں موجودہ دور کا شنجیانگ. لیٹس گو. اس وقت شام کے 4 بجے ہیں اور دن کا سب سے اہم لمحہ آ پہنچا ہے. ایک ہی وقت میں 100 سے زیادہ گھوڑوں نے دریا عبور کیا. ان کی چلنے کی آواز دریا کے پانی کی آواز کے ساتھ گھل مل گئی جس سے پوری وادی لرز اٹھی. اور موسم گرما میں
चौसू के खोरे दरिया पर पानी पीने, नहाने और दौड़ने आते हैं। लोगों ने इस मंजिल को天马运河का नाम दिया है।天马की अहमियत सिर्फ इसकी नस्ल तक महदूद नहीं, चौसू में इन घोड़ों के लिए खुसूसी हॉस्पिटल भी कायम किया गया है। यहाँ घोड़ों को भी खिलाड़ियों जैसे भी सहूलियात फराहम की जाती है।如果说我们的运动赛马在运动过程中突然出现了跛鞋，我们有可能会怀疑它的是不是骨头出现了问题，有可能会跟腱出现了问题，所以说首先要开查骨头的问题，就要开那个 X 光。这一个激光激光这个难度挺大的啊！是，你没问题吗？你很厉害，很棒棒。我们这个主要品种呢是伊犁马，我们伊犁马的在这个基础上呢，我们对伊犁马呢进行了那个多用户的培育。我们现在呢，这个培育的是种马，这些马拿去给和伊犁马进行改良。在我们这个马产业呢，在我们昭苏呢发展的非常好。कुछ लोग कहते हैं कि चौसू की रोह thiên माह में बसती है, लेकिन मेरे ख्याल में ज्यादा दुरुस्त बात यह है कि चौसू में thiên माह कोई दास्तान नहीं बल्कि एक हकीकत है, ऐसी हकीकत जैसे जिंदगी से अपनाया गया है और जो चौसू के लोगों की जिंदगी का हिस्सा बन चुकी है। thiên माह मगरिब से आता था और आज इस लम्हे वो हमारी आंखों के सामने मौजूद है। चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मज़ीद तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।